بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھانسی کا بہترین علاج، اگر کسی کو کھانسی بہت زیادہ ہو رہا ہو تو اور دوا کھا کر پریشان ہو گئے ہو تو اور کسی بھی دوا سے کھانسی نہ جا رہی ہو تو آپ یہ دوا کھائیں، بالکل کھانسی فوراً بند ہو جائے گی۔ دوا کا نام یہ ہے انار دانہ 30 گرام لے لیں اور لونگ 10 گرام لے لیں اور کالی مرچ 15 گرام لے لیں اور اکر کرہا ایرانی 10 گرام لے لیں اور ملہٹھی 10 گرام لے لیں اور اجوائن 10 گرام لے لیں اور خسخس 5 گرام لے لیں اور چھوٹی پیپل 10 گرام لے لیں اور اب ان سب چیزوں کو خوب اچھی طرح سے کوٹ پیس کر رکھ لیں اور 100 گرام ادرک کو کوٹ کر جوس نکال لیں اور پھر اسی جوس میں ان سب چورنوں کو گوندھ لیں اور 70 گرام گڑ لے لیں اور گڑ کی چاشنی میں گولی بنا کر رکھ لیں اور ایک گولی صبح چوس لیں اور ایک گولی دوپہر کو چوس لیں اور ایک گولی رات کو چوس لیں۔ یہ گولی چوستے ہی آپ کی کھانسی فوراً بند ہو جائے گی اور بلغم بھی نکل جائے گی اور بلغم بھی بننا بند ہو جائے گی۔ آپ ایک بار استعمال کریں۔